بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, پشاور وائن سیل میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. دوستو آج آپ لوگوں کے لیے لائے ہیں سوزوکی ایف ایکس, جس کا ماڈل 1983 ہے. اس گاڑی کی رجسٹریشن سن 1983 میں اسلام آباد میں کرائی گئی ہے, یعنی اس کے ڈاکومنٹ اسلام آباد سے بلانگ کرتے ہیں اور ڈاکومنٹ سے ریلیٹڈ اس گاڑی کے اندر کوئی ایشو نہیں ہے. اس کے ڈاکومنٹ بالکل کلیئر ہیں اور ٹیسٹڈ ہیں, جبکہ اس کے ٹوکن جو ہے وہ اپ ٹو ڈیٹ ہے. آج کی تاریخ تک جتنے ٹوکن تھے وہ سارے پے کی گئی ہیں, اس کے بعد آپ لوگوں نے خود پے کرنے ہیں. تو دوستو ڈاکومنٹ سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ لوگ اس گاڑی کی پرائس اور اس کے مالک کا کانٹیکٹ نمبر جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیں. ویڈیو کے آخر میں آپ لوگوں کو کانٹیکٹ نمبر اور پرائس مل جائے گا. اور ان دوستوں سے گزارش ہے جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا یا میری ویڈیو پہ نئے ہیں تو پلیز آپ لوگ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس جیسی ویڈیوز آپ لوگ مس نہ کر سکیں, کیونکہ میں روز کسی نہ کسی گاڑی کی ریویو کرتا رہتا ہوں. اور اگر آپ لوگ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو مجھے انسٹاگرام یا فیس بک پیج پہ لائک کر کے میسج کر سکتے ہیں. انسٹاگرام کی لنک اور فیس بک کی لنک ڈسکرپشن کے اندر آپ لوگوں کو مل جائے گا. تو جانتے ہیں باقی اسپیسیفیکیشن کے بارے میں. جیسے کہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اس گاڑی کا کلر بلیک بلو ہے, جو کہ ریپینٹ ہے, بہت زبردست کلر کیا گیا ہے اس کا. اگر اس کے انٹیریئر کلر کی بات کریں تو وہ نان ریپینٹ ہے, یعنی اس کو ریپینٹ نہیں کرایا گیا اور اس کا اوریجنل کلر ہے. اگر ہم اس کی انجن کی بات کریں تو دوستو اوور آل یہ انجن فلی آٹومیٹک ہے. یہ ویگن آر کی انجن اس گاڑی کے اندر استعمال کیا گیا ہے, جو کہ بہت ہی زبردست ہے. کیونکہ اگر آپ لوگ فیملی کے ساتھ جا رہے یا رش وغیرہ ہیں تو آپ لوگ آٹومیٹک گاڑی چلانے میں آپ لوگوں کو آسانی رہ سکتی ہیں. اور دوسری یہ کہ اس کا کنزمپشن بہت زیادہ کم ہوتا ہے. فیول کنزمپشن سی این جی پیٹرول دونوں آپ لوگ اس گاڑی میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ دونوں آپشن آپ لوگ اس گاڑی کے اندر مل جائے گا. اور اس کا یعنی آٹومیٹک گیئر کے ساتھ بھی ہیں. اس کا گیئر لیور آپ لوگوں کو تصویروں میں نظر آ بھی جائے. ونڈوز آپ لوگ دیکھ سکیے, وہ بھی آٹومیٹک ہے, بٹن کے ساتھ اوپر نیچے ہو جاتا ہے. تو یعنی یہ پولی آٹومیٹک گاڑی ہے. اسٹیئرنگ آپ لوگ دیکھ سکیں, ماڈیفائڈ اسٹیئرنگ اس گاڑی کا استعمال کیا گیا ہے. گیئر لیور آپ لوگ دیکھ لیں, یہ آٹومیٹک گیئر لیور ہے, جو کہ بہت ہی زبردست ہے. کیونکہ اتنے پرانے ماڈل میں اور وہ بھی آٹومیٹک, تو گاڑی کا مزہ آ جاتا ہے. بیٹری بہت اچھی حالت میں آپ لوگوں کو نظر آ جائے گی, بہت ہی اچھی حالت میں پڑی ہے اس گاڑی کے اندر. اوور آل اس گاڑی میں آپ لوگوں کو ڈینٹ اور پینٹ سے ریلیٹڈ کوئی ایشو آنے والا نہیں ہے. اگر ہم اس کے ٹائر کی بات کریں تو ٹیوب لیس ٹائر کا آپشن آپ لوگوں کو مل جائے گا, اور اس کے ساتھ اسپیشل الوائے ریم کا آپشن بھی مل جائے گا, جو بہت خوبصورت لوگ اس گاڑی کو دے رہے ہیں. زبردست ریمز ہے. اور پرائس کی بات کریں تو دوستو 3,50,000 روپے یہ اونر کا ڈیمانڈ ہے, ہمارے طرف سے نہیں ہے. پلیز کمنٹ میں ایسے غلط کمنٹ نہ کریں, اور آپ لوگ کانٹیکٹ کر کے بارگین کر سکتے ہیں. یہ کانٹیکٹ نمبر ہم آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں, 0313-87-80-587. تو دوستو کانٹیکٹ نمبر اور پرائس آپ لوگوں کو مل گیا, ابھی کانٹیکٹ کر کے آپ لوگ اس گاڑی کو اپنا بنا سکتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آ جاتی ہے. پسند آئے گی تو اگر ویڈیو پسند آتے تو اس ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور ہمیں دیجیے گا اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. والسلام.